السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت ساری میری بہنوں کے کمنٹ باکس میں کمنٹس آ رہے تھے، بہت سارے میرے بھائی عرض کر رہے تھے کہ ڈاکٹر صاحب موسم بدل رہا ہے، نزلہ زکام حد سے زیادہ بڑھ رہا ہے، کیرا گرنے لگ جاتا ہے، بلگم بند نہیں ہوتی، اس کا کوئی علاج بتا دیجیے۔ خاص طور پر بچوں میں جو ہے نا نزلہ زکام بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ صبح انہوں نے اسکول جانا ہوتا ہے، صبح وہ بہانہ کر دیتے ہیں کہ بھی ہماری طبیعت خراب ہے، نزلہ زکام ہو گیا ہے۔ حالانکہ طبیعت خراب ہوتی بھی ہے لیکن بہانہ زیادہ کر دیتے ہیں تاکہ چھٹی ہو سکے، تو اس کا کوئی مستقل علاج بتا دیا جائے۔ تو دیکھیں جی، اگر نزلہ زکام اگر آپ کو ہو رہا ہے، اور کئی لوگوں کو ایسا ہوتا ہے نزلہ زکام کہ کئی کئی سالوں سے نزلہ زکام چل رہا ہے، گرمیوں میں کم ضرور ہوتا ہے لیکن کئی کئی سالوں سے نزلہ زکام چل رہا ہے، نزلہ زکام 100% ٹھیک نہیں ہوتا، تو ان کے لیے یہ ٹوٹکا بہت زیادہ آزمودہ ہے۔ وہ لوگ جن کا سانس کا مسئلہ ہے، آج کل آلودگی آپ جانتے ہیں بہت زیادہ ہے، میں لاہور شہر میں رہتا ہوں، تو لاہور میں تو ہر چرواہے پہ، ہر اشارے پہ جو ہے نا، ہر گاڑی کا، موٹر سائیکلوں کا اس قدر دھواں ہوتا ہے جو اندر جاتا ہے اور اندر جا کے سانس کے مسائل پیدا کرتا ہے، نزلہ زکام پیدا کرتا ہے۔ اور سانس ہی جو ہے نا زندگی ہے، اگر سانس ہی رک جائے گا تو بھئی فرشتہ آ جائے گا اور آپ کو لے جائے گا۔ اس کے علاوہ وہ بچے جن کی یادداشت کافی کمزور ہوتی ہے، پھینٹی کھا کے آتے ہیں ٹیچر سے، سبق یاد نہیں ہوتا، نمبر کم آتے ہیں، ماں باپ پریشان رہتے ہیں، تو ان کے لیے بھی ٹوٹکا بہت آزمودہ ہے۔ آپ ان کو استعمال کروائیں، انشاءاللہ جو ہے نا ان کے یادداشت بہت تیز ہو جائے گی، اچھے نمبر لانے لگ جائیں گے۔ اس کے علاوہ نظر کی کمزوری، کئی ایسے لوگ ہیں جن کو نظر کی کمزوری ہو چکی ہے، اگر وہ یہ ٹوٹکا استعمال کرتے ہیں تو ان کی نظر آہستہ آہستہ واپس آنے لگ جائے گی۔ کان کے کافی لوگوں کو مسئلے رہتے ہیں، کان میں کئی لوگوں کو ڈبل آواز سنائی دیتی ہے، کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو کان میں کم سنائی دیتا ہے، ان کے لیے بہت آزمودہ ٹوٹکا ہے جی یہ کھجلی۔ موسم جب بدل رہا ہوتا ہے، گرمیوں سے سردیاں آ رہی ہوتی ہیں، موسٹلی جو ہے نا سکن کی الرجی جو ہے بہت زیادہ عام ہو چکی ہے۔ سکن کی الرجی بالکل ٹھیک ہو جائے گی، آپ کی کسی بھی قسم کی آپ کو سکن کی الرجی ہے، خارش ہوتی ہے یا سوئیاں چبھتی ہیں کئی لوگوں کو، تو وہ انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ چھینکیں کافی لوگوں کو آتی ہے، پولن الرجی ہے، پھولوں سے الرجی ہے، پھولوں کی درختوں کی خوشبو سونگھ لیں گے تو ان کو جو ہے نا ایک دم چھینکیں آنے لگ جائیں گی، ایسی چھینکیں آئیں گی جیسے گولیاں چل رہی ہیں، باری باری آئی جائیں گی آئی جائیں گی۔ تو اس طرح کے اگر جو مریض ہیں، اگر وہ یہ ٹوٹکا استعمال کرتے ہیں تو انشاءاللہ جو ہے نا ان کے تمام مسئلے آج کے حل ہونے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو گدودیں آ جاتی ہیں، ان کا ناک جو ہے ساری زندگی کے لیے بند ہو جاتا ہے، آپریشن کرواتے ہیں وہ اپنا، لیکن ان کا ناک ٹھیک نہیں ہو پاتا، 1 سے 1.5 سال بعد دوبارہ سے ان کا ناک بند ہو جاتا ہے، تو وہ منہ سے ہی سانس لیتے ہیں، تو ان کے لیے بہت کمال کی چیز ہے، اگر وہ یہ ٹوٹکا استعمال کرتے ہیں تو انشاءاللہ جی ان کے تمام مسئلے حل ہونے والے ہیں، ان کا نہ ان کو کبھی آپریشن کروانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اور کئی ایسے لوگ ہیں جن کی ہڈی بڑی ہوتی ہے ناک کی، ان کو بھی آپریشن کروانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہ تمام جتنی بھی چیزیں میں نے آپ کو گنائی ہیں، یہ صرف اور صرف ایک چند پیسوں کے ٹوٹکے سے آپ جو ہیں اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، یہ تمام بیماریاں آپ کی دور ہو سکتی ہیں۔ اب ٹوٹکا کیا ہے؟ ٹوٹکے میں جی سب سے پہلے جی ملٹھی، 50 گرام آپ نے ملٹھی لینی ہے، 50 گرام آپ نے لینا ہے جی کلونجی کو، 50 گرام آپ نے ہلدی لینی ہے، یاد رکھیے گا ہلدی ثابت لینی ہے، آپ نے پیسی ہوئی نہیں لینی، کیونکہ پیسی ہوئی موسٹلی جو ہے نا ہلدی اصلی نہیں ملتی، 2 نمبر ملتی ہے، پیسی ہوئی ہلدی نہیں لینی، آپ نے ثابت ہلدی لینی ہے۔ اس کے بعد 50 گرام آپ نے اجوائن لینی ہے، دیسی اجوائن ہو، یاد رکھیے گا دیسی اجوائن آپ نے لینی ہے۔ اب ان تمام چیزوں کو آپ نے خود پیس لینا ہے یا باہر سے پسوا لینا اپنی نگرانی میں، اور اس کے بعد جی آپ نے ½ کلو شہد اس میں ملا کر اس کو اچھے سے جو ہے نا مکس کر لینا ہے، ٹھیک ہے، اتنا مکس کرنا ہے کہ یہ پوری جو ہے نا ایک دوائی بن جائے، ایک سفوف بن جائے۔ اس کے بعد آپ نے روزانہ رات کو سونے سے پہلے گرم دودھ کے ساتھ اسے پینا ہے۔ انشاءاللہ چند ہی دنوں کے بعد جی آپ کی یادداشت تیز ہو جائے گی، جو بھی مسئلے ہیں، نظر کی کمزوری آ رہی ہے، نظر آپ کی ٹھیک ہونے لگے گی، اور جن کو نزلہ زکام ہے، سانس رکتا ہے جن لوگوں کا، یہ تمام مسئلے جی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے، دمے کے جو مریض ہیں وہ صحت یاب ہو جائیں گے، اور جن کو کھجلی ہے، سکن کی الرجی ہے، انشاءاللہ اس کے استعمال سے آپ کے تمام مسئلے حل ہو جائیں گے۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ استعمال کرنے کے بعد جی کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا تاکہ باقی لوگ جو ہے نا اس چیز سے استفادہ حاصل کر سکیں۔